رحمان الرحیم، معزز خواتین و حضرات، حائر پاکستان کے قابل قدر مہمان گرامی، السلام علیکم۔ آج حزب روایت جب میں آپ لوگوں سے حائر پاکستان کی سالانہ سیمینار میں مخاطب ہوں تو مجھے آج بھی کل ہی کی بات لگتی ہے کہ جب ہم نے 2001 میں حائر پاکستان کا سنگ بنیاد رکھا، محنت، ولولہ اور لگن کا ایک موجہ بکھرا تھا جس نے پوری ٹیم میں جیسے کامیابی کی بجلی دوڑا دی، اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم اور حائر گروپ کی جفاکش اور محنتی ٹیم کی جدوجہد اور پرجوش اور باتدبیر قیادت کی بدولت آج الیکٹرانک دنیا میں حائر پاکستان کی ایک مسلمہ حقیقت اور کامیابیوں کی ایک داستان ہے۔ کہ آج یہ موقع دیجئے کہ میں اس گروپ سے منسلک کسی بھی شکل میں محنت کرنے والے یا اس برانڈ کو آگے بڑھانے کا تہ دل سے شکریہ ادا کروں، ساتھ ساتھ اپنے برادر ملک چائنا جس نے ہر اچھے برے وقت میں پاکستان کے حقیقی دوست کا کردار ادا کیا، اور جن کے بارے میں ہم فخر سے یہ کہتے ہیں کہ چائنا سے ہماری دوستی ہمالیہ سے اونچی اور سمندروں سے گہری ہے۔ آج میں مشکور و ممنون ہوں جن کی محنت، لگن اور شبانہ روز محنت سے حائر نے نہ صرف پاکستان میں بلکہ بین الاقوامی مارکیٹ میں کامیابی کے جھنڈے گاڑ دیے۔ ہمارا منشور صارف کی مکمل اور تسلی بخش خدمت اور اسی ہدف کے حصول میں ہیں کہ ہم نے آج تک اپنے صارف کو بہترین کوالٹی، کم قیمت پر اور بہترین خدمات بعد ازاں فروخت کی مہیا کی ہیں۔ یہی بنیادی وجہ ہے کہ آج ہم اپنے آپ کو مارکیٹ لیڈر کہنے میں حق بجانب ہیں۔ آئے نے نہ صرف کاروباری میدان میں اس ملک کی معیشت کو مضبوط بنیادیں فراہم کی بلکہ پاکستان کے معاشرے کو ایک بہترین معاشرہ بنانے میں کاروباری حدود سے آگے بڑھ کر اپنا بھرپور کردار ادا کیا۔ جوان کسی بھی قوم کا سرمایہ ہوتا ہے، اور حائر نے ہاکی اور کرکٹ کے میدانوں میں ملک کے نوجوانوں کی حوصلہ افزائی کر کے ان کے مستقبل کو تابناک بنانے کی بھرپور جدوجہد کی ہے۔ حائر پاکستان کی کوششوں سے ہی گزشتہ سال پاکستان ہاکی ٹیم کی ورلڈ کپ میں شمولیت ممکن ہوئی۔ پشاور زلمی پاکستان کے نوجوانوں کو صحت مند سرگرمیوں کی طرف لے کے جانے میں حائر پاکستان کا ایک اور قابل ذکر کارنامہ ہے۔ پچھلے 4-5 سالوں کی محنت سے، اللہ کے فضل و کرم سے، پشاور زلمی آج ملک کی پہچان، نوجوانوں کی دل کی آواز اور کھیل کے میدان کا ایک ابھرتا ہوا ستارہ بن چکا ہے، جس کی کئی شاخیں جیسے زلمی فاؤنڈیشن، زلمی مدرسہ لیگ اور زلمی اسکول لیگ وغیرہ کی ملک میں بے لوس خدمت میں شب و روز مشغول ہیں۔ محنت اور جدوجہد کا یہ سفر ابھی رکا نہیں، ہمارے حوصلے ابھی جوان اور ہمت روز بروز مضبوط ہو رہی ہے، ابھی اور کئی منزلیں طے کرنی ہیں، ابھی اور کئی سنگ میل عبور کرنے ہیں، ابھی کامیابی کی اور خوبصورت نویدیں ہم نے اپنے ملک و قوم کو سنانی ہیں، اور اس کے حصول کے لیے آج حائر پاکستان کی سالانہ اجتماع کے موقع پر تجدید عہد کرتا ہوں، اور ساتھ ہی ساتھ حائر سے جڑے ہر ممبر، ہر ورکر اور ہر چاہنے والوں کو دعوت عمل دے رہا ہوں کہ آگے بڑھو، کامیابی کا اس سفر کے شریک بن کر اسے مزید آگے لے کے جانا ہے۔ انشاءاللہ وہ دن دور نہیں کہ ہم اس ملک کی خوشحالی اور ترقی میں کلیدی کردار ادا کرنے والوں میں ہر اول دستے کا کردار ادا کریں گے۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان پائندہ باد۔